अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है इन फोकस और मैं हूं फाहद हुसैन। नाज़रीन, आज वजीर दिफा परवेज खटक की एक तकरीर वीडियो पर वीडियो तकरीर जो थी उसका क्लिप एक वायरल हो गया और खटक साहब ने इस क्लिप में अपने हलके में जो तकरीर कर रहे थे उसमें उन्होंने कुछ ऐसे अल्फाज हैं वो इस्तेमाल किए जिनको सुनकर हर शख्स दंग रह गया। ये सुनिए जरा। जो इन्होंने कहा पश्तो में तकरीर थी, मैं उसका उर्दू में तर्जुमा जो है वो आपके सामने एक बार आपको सुनवाता हूं। उन्होंने कहा कि सियासत में जिसको इख्तियार दूं वो आसमान पर पहुंच जाता है, इख्तियार वापस ले लूं तो वो सिफर हो जाता है। आज मैं पूरे पाकिस्तान में अकेला मुकाबला कर रहा हूं, अगर मैं बिगाड़ पैदा करूं तो इमरान खान की हुकूमत एक दिन भी नहीं चल सकती। अब ये जो अल्फाज है नाज़रीन, ये अल्फाज इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब ये क्लिप व्हाट्सएप और ट्विटर और दीगर सोशल मीडिया पर घूमना शुरू हुई तो उस वक्त जो है वो लगा जैसे यूं के मामला जो है वो काफी हद तक जो है वो परेशान कुन हो रहे हैं। उसके बाद न्यूज चैनल में भी ये क्लिप जो है उसको अपनी स्क्रीनों की जीनत बनाना शुरू कर दिया। जाहिर बात है जिसने भी देखा उसने पूछा कि ये माजरा क्या है, ये मामला हुआ क्या है। यानी कि वजीर आजम के करीबी साथी हैं और न सिर्फ ये कि वजीर आजम इमरान खान ने उनको जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का वजीर आला बनाया था, बल्कि उसके साथ साथ वो उनके पुराने दोस्त भी हैं। यानी वो स्कूल में भी एक साथ पढ़ते रहे हैं एचएसएन कॉलेज में और उनकी बड़ी पुरानी दोस्ती है। चुनाचे आज वो ऐसी बेधड़क बात क्यों कर रहे हैं? कुछ देर तो नाज़रीन ये क्लिप जो है वो बर्क रफ्तारी से घूमता रहा और फिर वही हुआ जो हमेशा होता है, यानी कि जनाब खटक साहब ने की तरफ से एक वजाहती ट्वीट आ गई। उन्होंने लिखा कि क्लियरली मेंशन्ड इन माय स्पीच फॉर द लोकल्स ऑफ माय विलेज इन नौशहरा दैट आई एम सिंसियर एंड इंडेटेड टू इमरान खान, वी आर सक्सेसफुल इन आर, और आगे उन्होंने एक लफ्ज लिखा है जो मुझे नहीं समझ आई क्या लिखा है, ड्यू टू आर एफर्ट्स एंड सपोर्ट ऑफ IK we will all opposition parties ganged up against the candidate we are supporting for the by election। यानी कि उन्होंने कहा कि मैं जो है वो हर हवाले से जो है वो इमरान खान की मेरे पे बड़े एहसान है और हम जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो शिकस्त देंगे जो ऑपोजिशन का जो उम्मीदवार है, क्योंकि वहां पे बाई इलेक्शन हो रहे हैं। अब सवाल ये है नाज़रीन कि खटक साहब ने इस क्लिप के वायरल होने की एक वजह और भी है, और वो ये है कि ऑपोजिशन की तरफ से हुकूमत को जो खतरा था वो आहिस्ता आहिस्ता कम होता जा रहा है, मगर हुकूमत की एक कमजोरी के हवाले से कुछ दिन से ये चहमगोइयां हो रही हैं। नाज़रीन, आज 31 जनवरी है और आज वजीर आजम इमरान खान को इस्तीफा देने की डेडलाइन है, यानी वो डेडलाइन जो PDM ने उनको दी थी। इसके हवाले से मैं तफसील से अगले सेगमेंट में कुछ बात करूंगा, मगर इस डेडलाइन के गुजरने के बाद मामला जो है हुकूमत के लिए वो ज्यादा आसान नहीं होंगे। देखिए, हुकूमती हलकों में बेचैनी है और खास तौर पर पंजाब में। उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ हुकूमत की जो सियासी मैनेजमेंट निहायत ही कमजोर है। इस वक्त वजीर आजम के करीब तरीन हलकों में ज्यादातर वो लोग हैं जो या तो गैर मुंतखब मुशीर और मावन खुसूसी हैं या फिर सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं। हुकूमत के नुमाइंदगान में नाज़रीन अक्सर खामोशी से ये शिकायत आजकल करते सुने जा रहे हैं कि उनको उस तरह की अटेंशन नहीं मिल रही जैसी कि उन्हें आदत है, यह जरूरत है, यह ख्वाहिश है। वफाकी काबीना में भी अक्सर वजीर कुड़ते हैं कि गैर मुंतखब लोगों का असर रसूख जो है इस वक्त मुंतखब नुमाइंदों से कहीं ज्यादा है। इस बात में कोई शक नहीं कि वजीर आज़म इमरान खान स्पेशलिस्ट लोगों को काबीना में तरजीह देते हैं और उनका कहना यह है कि खास तौर पर वो वजारतें जो टेक्निकल हैं वहां एक्सपर्ट ही वजीर होना चाहिए। नाज़रीन, वजारत टेक्निकल हो सकती है मगर हुकूमत सियासी होती है और सियासतदानों के कंधों पर खड़ी होती है। अगर ये हल्के के सियासी लोग नाखुश हों और बेचैन हों और बुड़बुड़ कर रहे हों तो हुकूमत के आला अहलकारों को उनकी शिकायत को संजीदगी से सुनना चाहिए। ये संजीदगी की कमी जो है आजकल काफी हद तक नजर आ रही है। ऐसे मौके पे ये क्लिप परवेज खटक साहब का और ज्यादा अहमियत का हामिल हो जाता है, क्योंकि सवाल ये होता है आखिर परवेज खटक साहब को बात करने की जरूरत क्यों पेश है। और इस पे मैं आज बात करूंगा
जानने की कोशिश करूंगा कि ये क्या मामला क्या हो रहा है, हुकूमत में ये क्या प्रॉब्लम हो रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब हुमायूं अख्तर साहब, और उनसे हम बात करेंगे, छोटा सा ब्रेक लेंगे और उनसे फिर जरा मैं आके पूछता हूं कि ये खटक साहब ने जो तकरीर की है इसके पीछे वाकई में कुछ पक रहा है। ब्रेक के बाद नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदेद। गुफ्तगू मैं कर रहा था कि परवेज खटक साहब ने आज एक बड़ी ही अजीब सी तकरीर की है, उसके बाद उन्होंने वजाहतें भी दी हैं। क्योंकि छोटा सा क्लिप है तो मैं एक बार जरा फिर उसको सुन लें, क्योंकि उसी की बुनियाद पे मैं सेगमेंट करना चाह रहा हूं। सुनाइए जरा परवेज खटक साहब ने क्या कहा। मुकाबला को जब टोल पाकिस्तान को मुखालिफ अपोजिशन की माँ इज्जत की तो असम्बली मेंबरान जिसे टोल अभी संभालो इमरान खान हुकूमत गजब दौराने को नहीं चले, लेकिन इमरान खान पमादी रसानात थी। यानी कि एक बार फिर मैं आपको तर्जुमा कर देता हूं। उन्होंने कहा कि सियासत में इख्तियार दूं तो वो आसमान पे पहुंच जाता है, जिसको इख्तियार दूं वो आसमान पे पहुंच जाता है, और इख्तियार वापस ले लूं तो वो सिफर हो जाता है। आज मैं पूरे पाकिस्तान में अकेला मुकाबला कर रहा हूं, अगर मैं बिगाड़ पैदा करूं तो इमरान खान की हुकूमत एक दिन भी नहीं चल सकती। हुमायूं अख्तर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, साबिक वफाकी वजीर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये परवेज खटक साहब की तकरीर, ये कहना मैं जिसको चाहूं आसमान पे पहुंच जाता है वरना सिफर हो जाता है, बिगाड़ पैदा कर सकता हूं। हुमायूं अख्तर साहब ये क्या है? एक तो ये पश्तो में थी फाद, दूसरा आई डोंट नो कि उससे पहले क्या बात हो रही थी, उसके बाद क्या बात हुई। सो वी हैव टू सी कॉन्टेक्स्ट, किस कॉन्टेक्स्ट में खटक साहब गुफ्तगू फरमा रहे थे। लेकिन बेसिकली जो भी कॉन्टेक्स्ट था, ऑब्वियसली खटक साहब सीनियर आदमी है पीटीआई के, उनको बहुत सही समझ है कि ये पार्टी 24-25 साल की इमरान खान की मेहनत की बनी हुई पार्टी है। ही इज द कैरिज्मेटिक लीडर, ही हैज द वोट बैंक, और हम सब यही कोशिश करते हैं कि इस पार्टी को मजबूत बनाया जाए और इमरान खान को मजबूत बनाया जाए। लेकिन हुमायूं अख्तर साहब देखिए, उसमें ये बात आपकी दुरुस्त है कि इमरान खान साहब की पार्टी है और उसमें इस जमात में अगर इमरान खान साहब के बगैर तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मेरे ख्याल में जमात रहती नहीं है। लेकिन ये भी कहना दुरुस्त नहीं है कि वो मुकम्मल तौर पर एक मुस्तहकम हुकूमत है, क्योंकि अगर आप नंबर्स को देखें तो नंबर्स कमजोर हैं। फेडरल गवर्नमेंट में भी ठीक है 2-3 इत्तेहादी हैं जिनकी बुनियाद पे हुकूमत जो है वो आज खड़ी हुई है। फिलहाल ठीक है वो इत्तेहादी हुकूमत के साथ हैं, लेकिन अगर वो न हो या अगर वो ढीले पड़ते हैं तो खतरे की घंटियां बजनी शुरू हो जाती हैं। दूसरा, खुसूसन हुमायूं अख्तर साहब पंजाब, क्योंकि आप खूब वहां पे मौजूद हैं, पंजाब की सियासत को आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं, और आप ये जानते हैं कि पंजाब में तो सूरत हाल और ज्यादा नाजुक है, नंबर्स और ज्यादा टाइट हैं और कुछ रंजिशें भी हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में परवेज खटक साहब का ये कहना मेरे ख्याल में तो इसकी यानी इसमें बड़ी, इसके अंदर बड़ा मीनिंग है, थ्रेट है। थ्रेट शायद ना हो लेकिन कोई मैसेज जरूर है। फाद देखें, हमारे जो अलायंस पार्टनर्स हैं, पीएमएलक्यू की मिसाल ले लें। पीएमएलक्यू ये नहीं थी कि टोटली इंडिपेंडेंट उन्होंने इलेक्शन लड़ा और फिर इलेक्शन के बाद हमारे साथ आ गए। वो उन्होंने हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट करके इलेक्शन लड़ा है। उनकी जितनी भी सीटें पंजाब असेंबली में या वफाक में, उसमें पीटीआई का पूरा कंट्रीब्यूशन है। इन पार्टियों की अपनी अपनी सियासत भी है, और ये पार्टियां अगर फर्ज करें थ्योरेटिकली स्पीकिंग पीटीआई को अभी छोड़ती हैं, मैं समझता हूं कि अपनी सियासत डैमेज कर रहे होंगे। पीटीआई जो है इस वक्त एक मेजर पार्टी बन गई है, इसका 30-31% वोट बैंक मौजूद है और वो कोर वोट बैंक है। वो कोर वोट बैंक, अभी आप दोबारा सर्वे करा लें, वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है। पाकिस्तान में फर्स्ट बाय द पोस्ट सिस्टम है, उसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे से इलेक्शन में फर्क पड़ जाता है, लेकिन पीटीआई का कोर वोट बैंक इस वक्त मौजूद है। और जो पार्टियां भी हमारे साथ पिछले चंद सालों से चल रही हैं, और उनको अपने, अगर हमें छोड़ना भी चाहती हैं तो उनको अपने फ्यूचर ऑप्शंस भी देखने पड़ेंगे। हो सकता है लेकिन हमें तो वो छोड़ दें, लेकिन आगे उनका ऑप्शन कोई ना हो। लेकिन इशू ये बन रहा है हुमायूं अख्तर साहब के, जो हमें सुनने में मिल रहा है, यानी मैं बहुत लोगों से मैंने इस हवाले से बात की है, मुझे भी ये सेंस मिल रहा है कि खास तौर पे पंजाब के अंदर जो एक पॉलिटिकल मैनेजमेंट होती है,
جو حلقے کا سیاستدان ہے اس کو ساتھ رکھنا ہے, اس کے مسائل حل کرنے ہیں, اس کو ہر حوالے سے سپورٹ کرنا ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کی کمزوری رہی ہے. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ پنجاب میں اس طریقے سے ایک بڑی مستحکم قسم کی قیادت ان لوگوں کو نہیں مل رہی, اور یہ رنجشیں ہیں, یہ شکایات ہیں, اور یہ اس لیے خطرناک ہو رہی ہیں کیونکہ سینٹ الیکشن آ رہے ہیں, اس کے بعد لوکل باڈیز الیکشن کی بات بھی ہو رہی ہے. تو یہ ایک کمزوری تو بالکل واضح طور پر پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے سامنے آ رہی ہے پنجاب میں پولیٹیکل مینجمنٹ کی. یہ تو آپ بھی دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں. دیکھیے فہد, لوگ کہتے ہیں جی شہباز شریف صاحب نے پنجاب بڑی اچھی طرح چلایا, لیکن میں آپ سے گزارش کروں کہ شہباز شریف صاحب پچھلے الیکشن میں جب لانچ کیے گئے ایک نیشنل کیمپین کرنے کے لیے, تو وہ اس میں کوئی اتنا اپنا امپیکٹ نہیں ڈال سکے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں پنجاب کی. فار ایگزامپل میرے پاس پارٹی کا ایک لاہور کا حلقہ ہے, میں ادھر سے ٹکٹ ہولڈر ہوں, میں 4,000 ووٹ سے پیچھے رہ گیا تھا بائی الیکشن میں, لیکن مجھے کسی قسم کی کوئی دشواری پیش نہیں آتی کہ میں اپنے حلقے میں ایک اپنی پریزنس رکھوں اور عوام کی جو جتنی بھی مسائل حل کر سکوں کروں. مجھے اس میں کسی قسم کی کوئی کمی بیشی نظر نہیں آ رہی کہ کیونکہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ پنجاب میں حکومت کمزور ہے تو میں اپنے آپ کو اپنے حلقے میں, اس میں کینڈیڈیٹ پہ بھی بہت ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ کتنا ایکٹیو ہونا چاہتا ہے, وہ کتنی مشینری اپنی بناتا ہے. لیکن ہمایوں اختر صاحب, جب پرویز خٹک جیسا کوئی اتنا اہم شخص اس طرح کی بات کرے اور اس طرح کے الفاظ استعمال کرے, تو آپ جیسے لوگ پریشان تو ہوں گے کہ کیا ہو رہا ہے. ایکچولی میں اتنا پریشان نہیں ہوں. دیکھیں فہد, میں اس وقت یہ آؤٹ آف ٹچ ہوں کہ پرویز خٹک صاحب نے اس کی اگر کوئی وضاحت دی ہے تو وہ کیا دی ہے, وہ کیا کہہ رہے ہیں. انہوں نے وضاحت میں یہ ٹویٹ کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ انگریزی میں ٹویٹ کی ہے کہ I clearly mentioned in my speech for the locals of my village, ہم اسکرین پہ بھی دکھا سکتے ہیں, that I am sincere and indebted to Imran and we will defeat all opposition parties ganged up against the candidate we are supporting for our by-election. یہ تو انہوں نے کر دی ہے, لیکن جو کچھ انہوں نے کہا ہے اس کی تردید نہیں آئی. بہرحال یہ آپ ہمایوں اختر صاحب, آپ اتنا عرصہ ہو گیا آپ کو سیاست میں, یہ سٹل چیزیں آپ تو پکڑ لیتے ہیں, سمجھ لیتے ہیں. جی جب میں سمجھنا چاہتا ہوں. دیکھیے فہد حسین, اس میں ایک اور بات بھی ہو سکتی ہے کہ ہو سکتا ہے, یہ تو ہم اسیوم کر رہے ہیں کہ پرویز خٹک صاحب کا اشارہ پارٹی کے لیڈر کی طرف تھا, ہو سکتا ہے کہ پارٹی کے کچھ اور لوگ جو ہیں ان کی طرف ان کا اشارہ ہو. ٹھیک ہو گیا. ہمایوں اختر صاحب بہت شکریہ, اور آپ ضرور پرویز خٹک صاحب کے بعد سیگمنٹ کے بعد ذرا کال کر کے پوچھ لیجئے گا کہ یہ کیا معاملہ ہے, کیونکہ اب یہ اس پہ وضاحت جو ہے وہ بہت زیادہ کلیئر نہیں آئی. بہرحال ہمایوں اختر صاحب, تھینک یو ویری مچ, آلویز اے پلیزر ٹو اسپیک ٹو یو. ہمیں جوائن کر رہے تھے. ناظرین بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. تو یہ آج 31 تاریخ ہے, 31 جنوری ہے, اس کی ایک اہمیت ہے. آج کوئی استعفیٰ آنا تھا, وہ کہاں ہے, ذرا پوچھتے ہیں بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. آج جنوری کی 31 تاریخ ہے. میری اپنی زندگی میں 31 جنوری کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور یہ نہایت ہی خوشگوار دن ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ آج کے دن وزیر اعظم عمران خان کو استعفیٰ دینا تھا, کم از کم اپوزیشن کے بقول. پاکستان ڈیموکریٹک الائنس نے وزیر اعظم کو آج کی ڈیڈ لائن دی تھی. 31 جنوری تک حکومت مستعفی ہو جائے. اگر 31 جنوری تک حکومت مستعفی نہیں ہوتی تو پھر سربراہی اجلاس 1 فروری کو اسلام آباد کے لیے لانگ مارچ کا اعلان کر دے گا. اچھا, ابھی تک تو استعفیٰ نہیں آیا, مگر ابھی 31 جنوری ختم ہونے میں چند گھنٹے باقی ہیں. این ممکن ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ, میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہوگا, اور اس کی بڑی سادی سی وجہ ہے. ناظرین, مسئلہ اس وقت وزیر اعظم سے زیادہ ان کے مخالفین کا نظر آ رہا ہے, اور وہ مسئلہ کچھ یوں ہے. دیکھیں, مولانا صاحب اور دیگر اپوزیشن لیڈروں نے وزیر اعظم کو ڈیڈ لائن دیتے ہوئے کہا تھا کہ 31 جنوری تک استعفیٰ دے دو ورنہ. جی ناظرین, مسئلہ اصل میں اس ورنہ کا ہے. یہ ورنہ ہی اصل میں پی ڈی ایم کی اصل قوت تھی. یہ ورنہ ہی محلے کا ہتھیار تھا, ایٹم بم تھا, کاری ضرب تھی, آخری دھکا تھا. اسی ورنہ نے سیاست میں ایک تلاطم برپا کرنا تھا, ایک ابال لانا تھا, ایک کایا کو پلٹ دینا تھا, اور وزیر اعظم کو سابق وزیر اعظم میں بدل دینا تھا.
यही वो वरना है जिससे जुड़ी थी पीडीएम की हिकमत अमली और उसकी तमाम तौर उम्मीदें, और यही वो वरना है जिसके कंधों पर चढ़कर इन अपोजिशन जमातों ने फतह का जश्न मनाना था। बिलाखिर आज वो दिन आ ही गया, 31 जनवरी 2021, जब इस वरना को एक्शन में कन्वर्ट होना था। चुनाचे अगर अगले चंद घंटे में वजीर आजम इमरान खान ने अपना इस्तीफा कौमी असम्बली के स्पीकर को न भेजा तो फिर पीडीएम को अपने इस वरना को फुली एक्टिवेट करना होगा। मगर ये वरना है क्या? नाज़रीन, एक वरना था लॉन्ग मार्च, दूसरा वरना था असेंबलियों से इस्तीफा, और तीसरा वरना था निजाम को ऐसे मफलूज कर देना कि ताशन एक मजबूरी बन जाए। आज इनमें से एक भी वरना मुकम्मल तौर पर एक्टिवेट होता नजर नहीं आ रहा। यानी ऑपोजिशन की डेडलाइन भी फारिग और वरना की हिकमत अमली भी फारिग। पीछे क्या रह गया? आगे क्या करना है और कैसे चलना है उसका ऐलान पीडीएम के प्लेटफॉर्म से किया जाएगा, लेकिन हिकमत अमली जो होती है सियासत में, वो जरूरी नहीं होता कि आप बिल्कुल सीधे ही जा रहे हैं तो जाते जाएं, आपको कभी कभार जिगजैग भी होना पड़ता है। टारगेट यह है कि इस सिलेक्टेड हुकूमत को घर भेजना है। यानी नाजरीन, नौबत अब जिगजैग पर आ गई है। ये जिगजैग ऑपोजिशन को कहां लेके जा रहा है, इस पर जरा बात करते हैं। सेनेटर जावेद अब्बासी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। जावेद अब्बासी साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जनाब। सर, 31 जनवरी को आपने वजीर आजम का इस्तीफा लेना था, लॉन्ग मार्च करनी थी, अपने इस्तीफे देने थे, पता नहीं क्या क्या करना था। आज आपकी हिकमत अमली भी फारिग है और आपका जो तमाम तर पीडीएम है वो भी पता नहीं जिगजैग की तरफ जा रही है। ये क्या हो गया जावेद भाई साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फाज साहब। पहले मैं आपसे माफी चाहता हूँ कि मैंने आना था और टाइम पहले मैं पहुंच नहीं सका, मैं रास्ते पे सफर कर रहा हूँ। देखें, अपोजिशन की जमातें की मुख्तलिफ हिकमत अमली थी और मुख्तलिफ ऑप्शन डिस्कस किए गए और ये मुख्तलिफ स्टेज आए हैं जो डिस्कशन के आए थे। ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि कैसा वक्त था कि हम सब ये सोच रहे थे कि हमारा इरादा भी था कि हम ये सेनेट के इलेक्शन से पहले पहले ये रास्ता हमें रोकना है, और ये बड़ा टेस्ट भी था। उसके लिए हमने मुख्तलिफ ऑप्शन भी तेरे गौर किए थे, लेकिन फिर जो जो चीजें आगे चली तो कुछ ख्याल ऐसा आया कि जी इस्तीफे देने से शायद सेनेट का इलेक्शन हम ना रोक सकें, और शायद ये सेनेट का इलेक्शन हो जाएगा। ये मुमकिन है कि जो इलेक्टोरल कॉलेज है, प्रोविंशियल असेंबली है, वो सारी अब डिसॉल्व ना कर सके और इलेक्शन हो जाए और हम इलेक्शन से बाहर चले जाएं। जावेद भाई साहब, ये ख्याल जहां तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, ये ख्याल नहीं आया था। ये पीपल्स पार्टी ने आके और पीएमएलएन को और मौलाना साहब को समझाया था कि ऐसा नहीं हो सकता, आप गलत सोच रहे हैं, इस्तीफों से कुछ नहीं होगा। वो बाकायदा उन्होंने सबको बिठाकर ब्रीफिंग दी थी, जिसकी रोशनी में पीएमएलएन ने और जेयूआई ने फैसला किया कि हाँ, बात तो पीपल ठीक कर रही है, और फिर अपनी हिकमत अमली चेंज की। तो यानी अजीब तरह की फैसला साजी। बिल्कुल फारूक साहब, आप ठीक है, लेकिन ये सारी सियासी जमातें जो हैं, जब मीटिंग होती है तो अपनी अपनी चीजें सामने लाते हैं, रखते हैं। ये सियासी जमातें जब पोजिशन नई इवॉल्व होती है तो उसके मुताबिक फैसले भी किए जाते हैं। ये बिल्कुल ठीक कहते हैं कि एक बात डिस्कशन हुई और डिस्कशन के बाद सबको ये ख्याल आया कि ये बात ठीक है, इस बात की तरफ सारे चल पड़े और सब ने ये फैसला कर लिया कि ठीक है, अब सेनेट के इलेक्शन सर पे आ गए, हमारा एक पूरा हाउस है, इसको हमें खाली नहीं छोड़ना चाहिए, और उसके लिए फिर नई हिकमत अमली जरूर अपना ली गई है। लेकिन देखे ना, आज की डेट वो तो मामला खत्म हो गया। वो सारी जमातों ने ये ऐलान भी कर दिया कि हम अब सेनेट इलेक्शन में भी हिस्सा लेंगे, हम दीगर काम भी करेंगे। लेकिन जावेद भाई साहब, मैं ये जानना चाह रहा हूं कि क्या आपकी जमात को और पीडीएम को ये एहसास हो रहा है कि आपकी पोजीशन कितनी कमजोर होती जा रही है? यानी 31 जनवरी की डेडलाइन दे करके जी 31 जनवरी को वजीर आजम इस्तीफा दे दें वरना हम क्या कर देंगे। वो जनवरी, आज 31 जनवरी आ गई और अब वो इस्तीफा नहीं दे रहे, उसके बाद आपके पास कुछ भी नहीं करने। आप कह रहे हैं जी अगर आपने इस्तीफा नहीं दिया तो हम 4 जनवरी को एक मीटिंग करेंगे। अब आप मीटिंग खेलना शुरू कर रहे हैं, तो यानी कि बेसिकली पीडीएम जो है वो फारिग हो चुकी है। नहीं, उस वक्त ये भाई साहब आपको बिल्कुल पता होगा कि ये फैसला यही हुआ था कि अगर जखम तक इन्होंने रिजाइन ना दिया तो फिर हम बैठ कर 4 जनवरी को अपनी हिकमत अमली बनाएंगे। ये 4 जनवरी तक इंतजार करें, पीडीएम की लीडरशिप बैठेगी और मुझे यकीन है कि कोई हिम्मत बड़ी सारे हिकमत अमली के साथ बाहर आएंगे। लेकिन वो भी कुछ चीज जो है बतानी वो मुश्किल है, क्योंकि फैसला 12 पार्टी की लीडरशिप ने वहां बैठ के करना है। सारी पार्टी की लीडरशिप बैठेंगी, सर जोड़ेंगे और वो यकीनन को बड़ा फैसला करने में की पोजीशन में भी होंगे और करेंगे, क्योंकि जाहिर है हम सब का ये मकसद था कि इस हुकूमत को जितना
جلدی ہو سکے اس کو جان عوام کی چھڑانی چاہیے، کیونکہ لیکن وہ نہیں ہو پایا، جو بیروزگاری کا ایشو ہے، لیکن وہ نہیں ہو پایا اور بلکہ الٹا کام ہو گیا. وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت شاید زیادہ مضبوط ہو گئی. ہاں، یہ جو ڈیڈ لائن ہم نے دی تھی، یہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے جو ڈیڈ لائن تھی وہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ وہ ختم ہونے کو کچھ گھنٹے رہ گئے. اور اس کے بعد اگر انہوں نے پہلی جو چوائس پی ڈی ایم کی لیڈرشپ نے ان کو یہ چوائس دی تھی کہ آپ خود طور پر ریزائن کر دیں تاکہ ہم اس سسٹم کو مفلوج نہ کریں، سسٹم میں کوئی ایسی بات نہ کریں جس سے زیادہ نقصان ہونے کا خطرہ ہے. تو اب چونکہ اگر انہوں نے خود نہ کیا تو 4 تاریخ کو پی ڈی ایم کی نہیں، لیکن دیکھیں نا جاوید بھائی صاحب، آپ میرے سے بہت بہتر جانتے ہیں کہ اس وقت سیاست میں جو ایک عام پرسپشن ہے لوگوں کا، پارٹیز کا، جماعتوں کا، وہ کئی بار تو ریالٹی سے بھی، حقیقت سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اب سوچیں نا کہ آپ کا بیانیہ کیا بننا ہے. یعنی اب آپ کہہ رہے ہیں کہ اچھا جی ابھی کیونکہ جو ہے وہ تقریباً 8:30 بج گئے ہیں تو پی ڈی ایم والے کہہ رہے ہیں کہ 3.5 گھنٹے رہ گئے ہیں، وہ گھڑیاں اپنی دیکھ رہے ہیں کہ عین ممکن ہے وزیر اعظم استعفیٰ دے دیں، اور اگر نہیں دیا تو پھر ہم سوچیں گے. یعنی آپ دیکھیں نا کہ یہ جس طریقے سے یہ بات پی ڈی ایم کر رہی ہے اس پہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیوں میں رہ رہے ہیں. دیکھیں، میں پھر وہ اپنی بات دوہراؤں گا کہ پی ڈی ایم کی چونکہ لیڈرشپ نے یہ فیصلے کیے تھے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم ایک چوائس کو ضرور دیتے ہیں اور حکمرانوں کو کہتے ہیں کہ مہربانی کر کے وہ گھر چلے جائیں، اور پہلی آپشن دینی چاہیے جس میں ابھی کچھ ٹائم ہے. اور اگر انہوں نے نہ کیا ریزائن تو ہم 4 تاریخ بیٹھ کر اپنی حکمت عملی کا فیصلہ کریں گے کہ پھر ہماری نیکسٹ حکمت عملی کیا ہے. اس کے لیے میرا خیال ہے 2-3 دن انتظار کرنا پڑے گا کہ پی ڈی ایم کس فیصلے کے ساتھ. لیکن آپ کے پاس آپشن بھی تو کوئی نہیں رہے گا نا. آپ کے پاس لانگ مارچ کا آپشن ہے، لیکن لانگ مارچ سے کیا ہوگا؟ یعنی یا تو آپ کہنا کہ جی آپ لانگ مارچ کرنے آئیں گے، پھر آپ بیٹھ جائیں گے اور تب تک نہیں اٹھیں گے جب تک حکومت گرتی نہیں ہے. اس میں بھی پی ٹی ایم کوئی پوزیشن نہیں لے رہی. لانگ مارچ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ آپ آئیں گے، جس طریقے سے الیکشن کمیشن کے باہر ایک جلسہ کریں گے، تقریر کریں گے، چلے جائیں گے. یعنی اب آپ کے پاس، پی ڈی ایم کے پاس کوئی آپشن رہ ہی نہیں گیا. نہیں، آپشن کافی ہیں. آپشن تو سارے وہ آپشن، کئی آپشن ہیں جو ڈسکشن میں ہو رہے ہیں، جو اب آج کل ڈسکشن میں ہیں. لیکن بہرحال چونکہ اس وقت اس پر بات کرنا زیادہ موضوع نہیں ہوگا. جب تک 4 تاریخ ساری پارٹیز کی لیڈرشپ بیٹھیں گی، وہ مختلف آپشن ہے. اس میں بہت بڑا آپشن جو آپ کہہ رہے ہیں بالکل ہے کہ وہ لانگ مارچ ہو سکتا ہے، وہ تمام شہروں میں بیٹھ کر اس حکومت کو مفلوج بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن بہرحال وہ فقہ فیصلہ تمام سیاسی جماعتیں بیٹھ کر کریں گی. کوئی ایک جماعت اب یہ فیصلہ کرنے کی کوشش میں نہیں. لیکن آپ اگر یعنی آپ حلقے میں جائیں، اپنے شہر میں جائیں، جو آپ کے ووٹرز ہیں، جو سپورٹرز ہیں، جاوید بھائی صاحب، وہ مایوس تو ہوں گے، وہ کہہ تو رہے ہوں گے کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے. نہیں، انہیں یہ بتایا گیا کہ حکمت عملی کے ساتھ ہم نے کوشش کی، اور یہ حکمت عملی پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے ساتھ وہ مختلف اوقات میں وہ دیکھ لیں کہ کون سا کارڈ کس وقت پلے کرنا چاہیے، کون سا کارڈ ہمیں کس وقت ہمیں روکنا چاہیے. تو آپ انہیں کہا گیا ہے، لوگوں کو بھی ہے کہ آپ انتظار کریں، پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کسی بڑے فیصلے کے ساتھ باہر نکلے. ٹھیک ہے جاوید بھائی صاحب، بہت شکریہ. ناظرین، آپ سن رہے تھے کہ ابھی عین ممکن ہے کہ لوگ کچھ ویٹ کر رہے ہوں اپوزیشن والے کہ شاید عین ممکن ہے وزیر اعظم کا استعفیٰ جو ہے وہ آ جائے، اس کے بعد وہ فیصلہ کریں گے کہ اگر نہیں آیا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. بہرحال جو صورتحال ہے پی ڈی ایم کی، اپوزیشن کی، وہ آپ کے سامنے ہے. ناظرین، بریک لیتے ہیں، لیکن بریک کے بعد 2 بہت امپورٹنٹ چیزیں جس میں ہم نے گفتگو کرنی ہے. ایک تو ویکسین، کرونا وائرس کی ویکسین جو ہے وہ پاکستان پہنچنے والی ہے، اور ہم سب کی دعا ہے کہ جو مشکل وقت ہے وہ اس سے ہم اب گزر چکے ہیں. کہاں پہ جا رہے ہیں اس ویکسین سے، اب کیا ہونے جا رہا ہے، ذرا اس پہ تھوڑی بات کریں گے. اور بالکل پروگرام کے آخر میں جو میرا آخری لفظ آپ کے سامنے ایک سینٹ الیکشنز کے حوالے سے، جو یہ خرید و فروخت کا سلسلہ چل رہا ہے، کیا ریٹ لگ رہے ہیں، کوئی بات کروں گا آخر میں، پروگرام کے آخر میں. بریک لیتے ہیں، ویل بی رائٹ بیک. ناظرین، 2 اہم ٹویٹس جو ہیں وہ آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد ذرا اس پہ بات کرتے ہیں. پہلی ٹویٹ ہے جناب ڈاکٹر فیصل سلطان کی، جو مشیر ہیں برائے صحت پاکستان کے ہیلتھ منسٹر ہیں. ان کی ٹویٹ آئی ہے، انہوں نے اس میں لکھا ہے کہ سائنو فارم کی 5 لاکھ ویکسین کے ذریعے ہم اپنے ہیلتھ ورکرز کے بچاؤ کے لیے مہم کا آغاز اگلے ہفتے سے کر رہے ہیں. اس کے ساتھ خوشخبری یہ ہے کہ ایسٹرازینیکا کی ویکسین 60 سے 70 لاکھ ڈوز پاکستان کو بذریعہ کوویکس اسی سہ ماہی میں دستیاب ہوں گے. اس کا آغاز فروری میں ہوگا انشاءاللہ. اور اس کے بعد اسد عمر صاحب کی ٹویٹ ہے، جو اس ساری کورونا کی جو ہماری
پالیسی ہے اس کو لیڈ کرتے رہیں. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان ایئر فورس کے طیارے میں بیجنگ ایئرپورٹ پر کورونا ویکسین لوڈ ہونے کا عمل جاری. اگلے چند گھنٹوں میں یہ طیارہ ویکسین لے کر پاکستان کے لیے روانہ ہو جائے گا اور اگلے چند دنوں میں پاکستان میں ویکسینیشن کا عمل جو ہے وہ شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. ناظرین یہ بہت ہی اہم خبر ہے اور اس حوالے سے مجھے جوائن کر رہے ہیں مزید ڈیٹیل میں بات کرنے کے لیے ڈاکٹر فیصل سلطان, پاکستان کے ہیلتھ منسٹر ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. بہت بڑی خبر ہے, بڑی اچھی خبر ہے, ذرا تفصیل بتائیے کیا ہونے جا رہا ہے اس ہفتے. شکر اللہ کا جی, اچھی خبر ہے بالکل. اور ہونے یہ جا رہا ہے کہ اس میں جو پہلا ترین مرحلہ ہے اس میں جو سائنو فارم جو چائنیز ویکسین ہے وہ اس وقت ایئر لفٹ ہو جائے گی اور انشاءاللہ اگلے ایک آدھ دن کے اندر ہمارے پاس ہمارے ہاتھ میں موجود ہوگی. تو اس سے ہم جو ہماری ویکسینیشن کا عمل ہے اس کی ابتدا کرنے کے قابل ہوں گے, اور ابتدا جیسے ہم نے بتائی تھی اپنے فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز کے ذریعے ہوگی. تو پہلے تو یہ چیز. اس کے ساتھ ہی ساتھ جو اچھی خبر آئی وہ یہ تھی کہ جو کوویکس ہے, کوویکس وہ ایک کنسورشیم ہے, ایک گروپ ہے جو لو اور مڈل انکم کنٹریز کے لیے ویکسین کی خریداری میں مدد کرتا ہے اور جو ایک سرٹن پرسنٹیج تک جو ملک کی پاپولیشن ہے اس کے لیے فری ویکسین مہیا کرتا ہے. انہوں نے ہماری ریڈینس کی سٹیٹ, ہماری تیاری کا انالیسس کیا, ہماری ضرورت کا اندازہ کیا اور ہمیں خوشخبری کے لیے دی کہ انشاءاللہ پہلی سہ ماہی میں وہ 6 سے 8 ملین کے قریب جو ڈوزز ہیں وہ ہمیں مہیا کر دے گا. اور مجھے امید ہے جو ہمارے ان کے خط سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اس کی بھی فراہمی کی ابتدا جو ہے فروری میں ہو جائے. تو یہ کام یہ ہے کہ ایک طرف سے شروع ہوگا ہیلتھ کیئر ورکر سے اور پھر دیگر ہیلتھ کیئر ورکر پھر باقی ہماری پاپولیشن تک یہ کام چل پڑے گا اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو ویکسینیشن کیمپین ہے وہ آگے چلے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ تو اس ہفتے یعنی پہلے جو شاٹس ہیں ویکسینیشن شاٹس ہیں وہ اس ہفتے لگ جائیں گے انشاءاللہ. بالکل ہمارا پلان یہی ہے کہ یہ جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے کل سے, اس کے دوران پہلی ویکسین شاٹس جو ہے بالکل لگ چکے ہیں. اور یہ جو ہمارے پاس اس وقت جو کھیپ آ رہی ہے سائنو فارم کی اور جو کوویکس کے تھرو ایسٹرازینیکا, یہ ہمارے تمام تر جو ہیلتھ ورکرز ہیں ان کو کور کر لے گی؟ کور اینڈ مور میرا خیال ہے جی اس سے زیادہ کور ہو جائے گا. وہ یعنی سائنو فارم والی جو ڈوزز ہیں اور اس کے بعد اگر آپ جو پہلی سہ ماہی میں متوقع ایسٹرازینیکا والی ہیں تو انشاءاللہ صرف ہیلتھ ورکرز نہیں بلکہ جو ہماری اگلا جو ہے کیا کہتے ہیں پرائرٹی جس میں 65 سے زیادہ کے لوگ تھے, 65 سال کی عمر سے زیادہ کے, پھر 60 کے, وہ بھی کام اس دوران میں شروع ہو پائے. تو جو 65 سے اوپر کی جو پاپولیشن ہے پاکستان کی, وہ ان میں سے اندازاً کتنے پرسنٹیج جو ہے وہ کور ہو جائے گی اس پہلی کھیپ سے؟ میرا خیال یہ ہے کہ جی اس پہلی کھیپ میں ان کی اچھی خاصی 65 سے اوپر کی اگر ہم پاپولیشن کا اندازہ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً ساری وہ کور ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور اس میں بھی آپ 65 سے اوپر جتنے ہیں تو آپ پہلے شروع کریں گے جو زیادہ ایج کے اور پھر نیچے آئیں گے؟ بالکل ایسا ہی ہے جی, پلان ایسا ہی ہے کہ کوشش, ویسے تو 65 کا کٹ آف ہے لیکن جب آپ لگانا شروع کرتے ہیں تو اس کٹ آف کے اندر بھی تو آپ کو تھوڑی کٹ آف ڈھونڈنی پڑتی ہے نا کہ کہاں سے شروع سرا کہاں سے پکڑیں. تو سرا ہمیشہ جو ایلڈرلی ترین ہے ان سے شروع کریں گے, شاید 80 سے اوپر یا 70 سے اوپر, اور پھر اس کو آہستہ آہستہ نیچے کی طرف لاتے. ٹھیک ہے ڈاکٹر فیصل سلطان, بہت شکریہ. ناظرین بڑی اچھا ہے, اس ہفتے یہ معاملہ شروع ہو جائے گا اور امید ہماری یہی کہ بڑی تیزی سے یہ جو صورتحال ہے یہ جو پروسیس ہے آگے بڑھے گا اور پاکستان جو ہے وہ جو ہے کووڈ کا جو خطرہ تھا وہ آہستہ آہستہ ٹلنا شروع ہو جائے گا. پروگرام کا وہ ختم ہو رہا ہے لیکن جیسا کہ میں نے کہا تھا ناظرین, جانے سے پہلے چند ایک ضروری باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے سارا پاکستان جانتا ہے کہ سینٹ الیکشن میں پیسے چلتے ہیں, ووٹ جو ہے وہ کھلم کھلا خریدے جاتے ہیں. چند دنوں سے میں نے کافی سینیٹر سے اس حوالے سے بات کی ہے اور ان سب نے یہ اعتراف کیا ہے کہ سب سے زیادہ ووٹوں کی خرید و فروخت جو ہے وہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں میں ہوتی ہے. اس کی وجہ کچھ یوں ہے کہ بلوچستان میں کیونکہ اسمبلی کے ارکان کی تعداد قدرے کم ہے اور کوئی ایک جماعت روایتی طور پر حاوی نہیں ہوتی, چنانچہ کم لوگوں کو خریدنا آسان ہوتا ہے, آسان مگر مہنگا. ایک سینیٹر نے ناظرین مجھے بتایا کہ بلوچستان میں گزشتہ الیکشن میں ایک ووٹ کی قیمت تقریباً 5 کروڑ روپے تھی. 5 کروڑ روپے. اس باری بھی حال کچھ ایسا ہی ہے, ریٹ لگ رہے ہیں اور مذاکرات جاری ہیں. پنجاب میں ووٹ کی خرید و فروخت کم ہوتی ہے کیونکہ وہاں پہ اسمبلی کی تعداد ممبران کی بہت زیادہ ہے اور سیٹ لینے کے لیے ووٹ بھی کافی زیادہ چاہیے ہوتے ہیں, چنانچہ وہ اس طریقے سے وارہ نہیں کھاتا. اور سندھ میں کیونکہ پیپلز پارٹی ہمیشہ سے واضح اکثریت رکھتی رہی ہے تو وہاں بھی پارٹی کے کہنے پر عام طور پہ سینٹ کا ووٹ جو ہے وہ پڑ جاتا ہے.
یعنی کہ اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان درست کہتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل ہمیں نکالنا ہے، مگر بدقسمتی سے اس بار تحریک انصاف کا یہ جو اوپن بیلٹ کا پروپوزل ہے یہ سیاسی وجوہات پر مبنی ہے، تو یہ ممکن نہ ہو سکے گا، مگر سینٹ الیکشن سے پہلے یعنی اس بار سینٹ الیکشن سے پہلے یہ نہیں ہو پائے گا، لیکن جو اگلے سینٹ الیکشنز ہیں 2024 میں ان میں تب تک یہ ایسی اصلاح کرنی ہمیں ضروری ہے جس سے سینٹ کی سیٹ خریدنے کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے۔ اللہ حافظ۔